نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ألهمنا رشدا وعزنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين ثم آمين Tarjuma Surah Al-Kahf, Raku number 10, Ayat number 71. Fa-tualaqa, ta-lam-kaf, ta-lam-kaf, nikalna-chalna. Pas wo dono nikle, pas wo dono chale. Hatta, yahan tak ke, Iza, jab, rakiba, wo dono sawar ho gaye, ra, kaf, ba, wo dono safar ho gaye, fis safinati, beech safina ke, beech ek kishti ke, harakaha, hara, kaf, kisi cheez ko kharab kar dena, naqis karna, uske andar aib dal dena, usne ऐब डाल दिया उसमें उस वाहिद मुजक्कर ने क्या किया खरका उसने ऐब डाल दिया छेद कर दिया सुराख कर दिया हा उसमें किसमें हा की जमीर सफीना की तरफ है कौला कहा आ खरकता हा क्या तूने छेद डाल दिया इसमें क्या तूने ऐब डाल दिया इसमें लितो खरका अहला ताकि तू गर्क कर दे ताकि तू डबो दे इसके सवारों को और इसके बाशिंदों को किसके सवारों को उस किश्ती के बाशिंदों को किश्ती के अंदर सवार लोगों को लका जित शयन इमरा लकाद अलबत्ता यकीनन जित्ता तू लेकर आया है शयन एक चीज इमरा बहुत बड़ी नापसंदीदा अजीब हैरत वाली औला कहा अलम क्या नहीं अकुल मैंने कहा था इन्ना का बेशक तू लंतस्ततुया मैया सौबरा हरगिज नहीं तू इस्तेतात रखेगा हरगिज नहीं तू इस्तेतात ताकत कुदरत सलाहियत रखेगा मैया साथ मेरे सौबरन सौबर की قالا کہا لا تو آخذنی نہ تو مواخذہ کر میرا خوف آلواؤ نہ تو پکڑ مجھ کو نہ تو گرفت کر میری نہ تو مواخذہ کر میرا بما نسی تو ساتھ جو بھول گیا میں نسیان کس کو کہتے ہیں بھول جانے کو ساتھ جو بھول گیا میں ولا ترہقنی را ہا قاف ڈھانک دینا اوڑنا یا ڈالنا کسی چیز کو ڈھانک دینا کسی چیز کے اوپر دوسری چیز ڈال دینا یا اوڑ لینا اور نہ تو ڈال مجھ کو اور نہ تو ڈال دے مجھ کو من عمری معاملے میں میرے حکم میں میرے عسرن تنگی یعنی تو میرے معاملے میں تنگی نہ ڈال یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت خضر کو معذرت پیش کی فطلقا پس وہ دونوں نکلے پس وہ دونوں چلے حتی یہاں تک کہ اذا جب لاقیا ان دونوں کو ملا ان دونوں نے ملاقات کی لام قوف یا غلامن ایک لڑکا کوئی لڑکا فقتلہ اب کیا کر دیا بس اس نے قتل کر دیا اس کو کس نے قتل کیا وہ جو ساتھ استاد تھے حضرت خضر انہوں نے اس لڑکے کو غلامن ہو کی ضمیر غلامن کی طرف جاری قولا کہا اقتلت نفسا زکیا بغیر نفس کیا تو نے قتل کر دیا آ کیا قتلتا تو نے قتل کر دیا نفسن ایک یا کسی جان کو زکیتن پاکیزہ
بِگُنَاح پاکیزہ بھولا بھالا بے گناہ بغیر نفس بغیر کسی نفس کے یعنی خون کے بدلے خون قتل نہیں قصاص کی حالت میں نہیں تم نے بغیر قصاص کے کسی کو قتل کر دیا لَقَدْ جِئْتَ شَيْئًا نُكْرًا البتہ یقیناً لَقَدْ البتہ یقیناً جِئْتَ تو لے کر آیا ہے شَيْئًا نُكْرًا ایک چیز ناپسندیدہ منع کرتا نون کاف را قالا کہا الم اکل لکا آ کیا لم نہیں اکل میں نے کہا تھا لکا واسطے تیرے انا کا بے شک تو لا تستطیع معی صبرا ہرگز نہیں تو استطاعت رکھے گا ساتھ میرے صبر کی قولا کہا ان سألتک اگر میں نے سوال کیا تجھ سے اگر سألتک اگر میں نے سوال کیا تجھ سے عن شیئن کسی چیز کے بارے میں بعدہا بعد اس کے یعنی یہ جو اوپر والا ایونٹ ہوا ہے اس کے بعد اب میں نے اگر پھر سوال کیا نا فلا پسنا تو صاحبنی تو سواد حابا صاحب ساتھی وہ روٹ ورڈز میں بھی مسئلہ آ رہا تھا نا سواد با حا سواد حابا سمجھ میں آ رہی ہے مجھے آپ کا مسئلہ پس نہ تو ساتھی بنانا مجھ کو پس نہ تو ساتھ رکھنا مجھ کو نہ تو ساتھی بنانا مجھ کو قد یقیناً بلا عطا من لدنی عذرا پہنچ گئی ہے تجھ کو بالا معین من لدنی پاس سے میرے عذرن ایک عذر یعنی میں نے کوئی عذر بتا دیا نا اب تو مجھے ساتھ لے چلو فانطلقا بس وہ دونوں چلے استاد شاگرد ہیں دونوں ہیں حتی یہاں تک کہ اذا جب آتا یا وہ دونوں آ گئے وہ دونوں پہنچ گئے وہ دونوں آ گئے اہل قریہ تھی ایک بستی والوں کے پاس قریہ کہتے ہیں بستی کو نستطعما ان دونوں نے کیا کیا سین اور تا طلب کیا کیا طلب کیا طوع عین میم طعام کس کو کہتے ہیں کھانے کو ان دونوں نے کھانا مانگا ایک نے مانگا دو نے جمانے نہیں واحد نے نہیں تثنیہ نے جب وہ دونوں آ گئے بستی والوں کے پاس ان دونوں نے کھانا مانگا اہلہا اس کے رہنے والوں سے اس کے باشندوں سے اہلہا میں ہا کی ضمیر بستی کی طرف جا رہی ہے فآبو پس ان سب نے کیا کر دیا وہ جو بستی والے تھے انہوں نے کیا کر دیا انہوں نے انکار کر دیا کس چیز پر اَن يُزْوَيِّفُهُمَا ضیافت کرنا اردو میں لفظ مہمان نوازی کرنا یہ کہ وہ ضیافت کریں ہما ان دونوں کی پس انہوں نے انکار کر دیا یہ کہ وہ ضیافت کریں مہمان نوازی کریں ان دونوں کی فواجدا پس ان دونوں نے پایا ان دونوں کو ملی کیا فیہا اس میں جدارن ایک دیوار یریدو وہ چاہتی تھی اَيَّا قَزَّا یہ کہ وہ نون قَفْزَاد گر جانا ٹوٹ جانا نقص ہونا کمی ہونا یہ کہ وہ گر جائے یعنی کہ دیوار گرا چاہتی تھی مطلب کیا ہے یُرِيدُ اَيَّا قَزَّا وہ چاہتی تھی یہ کہ وہ گر جائے وہ ٹوٹ جائے بریکٹ میں لکھیں دیوار گرنے والی تھی وَأَقَامَهَا وَأَقَامَ مہا بس ان دونوں نے کیا کیا کھڑا کر دیا اس کو بس اس نے کھڑا کر دیا قائم کر دیا اس کو کس کو دیوار کو قالا کہا
لَهُ شِئْتَ اگر چاہتا تو لَتَّخَصْتَ عَلَيْهِ أَجْرًا البتہ تو پکڑ لیتا البتہ تو لے لیتا اوپر اس کے اوپر کس کے یہ دیوار کے کھڑے کرنے کے اس نے کہا اگر تو چاہتا البتہ تو پکڑ لیتا تو لے لیتا اوپر اس کے اجرہ بدلہ یعنی کوئی مزدوری لے لیتا تم نے ان کی دیوار گرائی ہے انہوں نے تو تمہارا لحاظ کر کے تمہاری مہمان نوازی نہیں کی تھی تو بس ٹھیک ہے تم بھی اپنی مزدوری کا معاوضہ لے لیتے قالا کہا حاضا فراق بینی و بینی کا یہ فراق ہے فراقہ الگ ہو جانا فراقہ کا مطلب کیا ہے فراقہ کا مطلب ہے وہ دو چیزیں جو پہلے ہی الگ تھیں جدا جدا چیزیں اپنی حیات اپنی ساخ اپنے بنانے اپنی کمپوزیشن اپنی ہر چیز کے حوالے سے وہ بیسیکلی الگ تھیں لیکن جڑی ہوئی تھیں اکٹھی ہوئی تھیں ان بیسیکلی انٹیگرلی الگ لیکن جڑی ہوئی چیزوں کو الگ کرنا فراق ہوتا ہے بیسیکلی دو انڈیویجول سے الگ الگ تھے الگ علاقوں سے آئے تھے لیکن کچھ دیر کے لیے مل گئے تھے ان دونوں کی علیحدگی فراق ہوگا سمجھ آئی بات کہا یہ فراق ہے جدائی ہے علیحدگی ہے درمیان میرے وابینی کا اور درمیان تیرے سانبیو کا سا کا مطلب انقریب الف تمہیں کے لیے کا تو کے لیے بیچ میں کیا ہے نون با حمزہ خبر انقریب میں خبر دوں گا نبا دوں گا تم کو انقریب میں خبر دوں گا نبا خبر اطلاع دوں گا تم کو بتاویلی سا تاویل مطلب وجہ حقیقت تے بنیاد ما لم تستطیع علیہ صبرا جو نہیں تم نے استطاعت رکھی اوپر اس کے کسی صبر کی یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حضرت خضر نے فرمایا کہ اب تو تم میرے ساتھ نہیں رہ سکتے لیکن میں نا الگ ہونے سے پہلے وہ بات ہے جس پر تم نے صبر نہیں نہ ہوا میں اس کی حقیقت تمہیں بتا دیتا ہوں معلوم جو نہیں تستطیع تو نے استطاعت رکھی طاقت رکھی علیہ اوپر اس کے صبرن صبر کی اما سفینہ تو وہ جو وہ سفینہ وہ کشتی فکانت بس وہ تھی لمساکینہ واسطے کچھ مسکینوں کے واسطے کچھ غریب و محتاجوں کے یعملون فی البحر وہ کام کرتے ہیں بیچ سمندر کے بیچ دریا کے یعنی اپنی کشتی کے ساتھ ہی ان کا پیشہ ہے وہ کام کرتے ہیں بیچ سمندر کے بیچ دریا کے فأردت پس میں نے ارادہ کیا روٹ ورڈ کیا ہے را واو دال پس میں نے ارادہ کیا ان یہ کہ عیبہا میں عیب ڈال دوں میں نقص ڈال دوں اس میں وکانا اور وہ ہے وراءہم پیچھے ان کے ملکن ایک بادشاہ یاخذ کل سفینہ غصبن یاخذ وہ پکڑ لیتا ہے وہ لے لیتا ہے کل سفینہ ہر ایک کشتی کو عصباً غصب کر لینا کسی کا حق ظلم زیادتی سے قابو کر لینا کسی کی کوئی چیز کسی کی ہے اس پر ظلم زیادتی سے اپنا قبضہ اپنا اجارہ بنا لینا زبردستی وہ پکڑ لیتا ہے ہر ایک کشتی کو زبردستی فورسبلی وہ عمل غلام ہوں اور رہا وہ جو وہ لڑکا فکانا ابواہ مومنینا بس وہ تھے ماں باپ اس کے والدین اس کے کیسے تھے ایمان لانے والے فخشینا بس خشیت کی ہم نے ڈرے ہم خوشینیا بس ڈرے ہم ڈرتا ہمیں ایور ہی قہما یہ کہ وہ ڈال دے گا ڈھانپ لے گا مبتلا کر دے گا ان دونوں کو کن دونوں کو اپنے دونوں ماں باپ کو طغیانا و کفرا سرکشی میں اور کفر میں نافرمانی میں فارادنا بس ارادہ کیا ہم نے
اَيُّبْدِلَهُمَا یہ کہ وہ بدل دے واسطے ان دونوں کے, کن دونوں کے, ان دونوں ماں باپ کے, وہ جن کا بچہ قتل کیا گیا تھا. بس ارادہ کیا ہم نے یہ کہ وہ بدل دے واسطے ان دونوں کے, ربہما, رب ان دونوں کا, خیرم من, بہتر اس سے, کس سے, اس قتل کیے جانے والے بیٹے سے, خیرن بہتر, منہو اس سے, زکاتن پاکیزگی میں, اچھائی میں, واقرب رحما اور زیادہ قریب, اور زیادہ قریب, رحمن, رحمن کہتے ہیں اس برتاؤ کو جو محبت اور شفقت کی وجہ سے ہوتا ہے. کسی سے محبت ہے, کسی سے شفقت ہے, محبت بچے کے ساتھ والدین کرتے ہیں اور یا ان پر شفقت کرتے ہیں, تو یہ محبت اور شفقت کی وجہ سے جو باہمی تعلق ہے اس کو رحمہ کہا جاتا ہے, رحم سے ہے نا. اب وہ زیادہ قریب ہے شفقت یا محبت کے اعتبار سے, یعنی بچہ زیادہ محبت کرنے والا, زیادہ شفقت کرنے والا ہوگا اور زیادہ پاکیزہ اولاد بھی ہوگی. تو اللہ نے اس نافرمان سرکشی میں مبتلا کرنے والی اولاد کے بجائے زیادہ ایک پاکیزہ اور زیادہ شفقت اور محبت کرنے والی اولاد بدلنے کے لیے اس بچے کو قتل کروا دیا. وہ عمل جدارو, اور وہ جو معاملہ تھا یا وہ جو دیوار, فکانا, بس وہ ہے, لی غلامینی, یتیمینی, واسطے دو لڑکوں کے, دو یتیموں کے. مرکب توصیفی ہے نا, غلامینی یتیمینی, کیسے ہیں دو لڑکے, وہ دونوں لڑکے بھی یتیم ہیں. فی المدینہ, تھی بیچ مدینہ میں. اور رہی وہ دیوار یا وہ جو دیوار, بس وہ ہے یا وہ تھی واسطے دو لڑکوں کے, یتیم, بیچ شہر میں. وکانا تاتہو, اور وہ ہے یا وہ تھا نیچے اس کے, تحتہو, نیچے اس کے, کس کے نیچے, دیوار کے نیچے. کنزن, کنز کس کو کہتے ہیں, کنز کہتے ہیں اس خزانے کو جس کو جمع کیا جائے, اکٹھا کیا جائے, چھپایا جائے اور بچایا جائے. وہ مال کا ڈھیر یا وہ خزانہ جس کو جمع کر کے, چھپا کے, بچا کے رکھا جائے. یتیموں کے والد نے اپنے بچوں کے لیے یہ خزانہ جمع کر کے, چھپا کے, بچا کے دیوار کے نیچے رکھ دیا تھا. اور نیچے اس کے خزانہ, آپ تو صرف خزانہ لکھیں گے لیکن آپ کو کنز کی پوری کیفیت پتہ ہونی چاہیے, پیچھے بھی ہم پڑھ چکے ہیں نا. کنز اللہما, خزانہ ہے واسطے ان دونوں کے. وکانا ابوہما صالحاً, اور وہ ہے باپ ان دونوں کا نیک. اور وہ تھا, اور وہ تھا باپ ان دونوں کا, کن دونوں کا, ان دونوں یتیم بچوں کا باپ بڑا صالح شخص تھا. وہ تو فوت ہو گیا لیکن اللہ نے صالح شخص کا جو مال تھا اس کی یتیموں کی حفاظت کے لیے اس دیوار کی تعمیر کا طریقہ اختیار کیا. فارادہ ربک, بس ارادہ کیا تیرے رب نے, ایاں بلوغا, یہ کہ وہ دونوں پہنچ جائیں, تثنیہ کی بہت زیادہ پریکٹس ہوئی ہے, یہ کہ وہ دونوں پہنچ جائیں. کون سے دونوں, وہ دونوں یتیم بچے, غلامین یتیمین, وہ دونوں بچے پہنچ جائیں. اشدہما, جوانی کو, قوت کی عمر کو ان دونوں کی. ویستخرجا, اور وہ دونوں نکال لیں, کنزہما, چھپا ہوا خزانہ ان کا. یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ ابھی دیوار نہ گرے, یہ دیوار ابھی صحیح رہے, خزانہ سالم چھپا رہے, اور یہ بچے جب جوان ہو جائیں تو پھر آرام سے اپنا خزانہ نکال لیں. رحمتا من ربک, یعنی یہ ساری تکلیفیں کیوں آئی تھی, ایک رحمت تھی رب سے تمہارے. وما فعلته عن امری, اور نہیں میں نے کیا اس کو, اور نہیں میں نے کیا اس کو حکم سے, مرضی سے اپنی. یعنی یہ سارے کام حضرت خضر نے بتایا کہ میں نے اپنی مرضی سے نہیں کیے, اللہ کے حکم سے کیے. وما فعلته, اور نہیں میں نے کیا اس کو, عن امری, اپنے حکم, اپنی مرضی سے.
ذَلِكَ تَعْوِيلُ یہ ہے تعویل، یہ ہے اصل حقیقت. مَا لَمْ تَسْتَطِعْ جو نہیں تُو نے استطاعت رکھی، عَلَيْهِ صَبْرَا اوپر اس کے صبر کی. وَيَسَأَلُونَكَ عَنِ ذِي الْقَرْنَيْنِ وہ سوال کرتے ہیں تجھ سے ذِي الْقَرْنَيْنِ کے بارے میں، عن کا مطلب بارے میں، about. قرنین روٹ ورڈ ہے قاف را نون. قرنا، قرنا کا مطلب ہے چار پانچ مطلب آتے ہیں، ایک مطلب سینگ، سینگ سروں پہ سینگ ہوتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں احمقوں کے سر پہ کوئی سینگ تو نہیں لگے ہوئے ہوتے ہیں، اب یاد رہے گا آپ کو. ہاں سینگ کنارا، دو اینڈز دو کنارا، زلف بالوں کی دو لٹیں، دو زلفیں دو لٹیں بالوں کی. پھر مطلب امت، ایک امت، ایک قوم، گروپ آف پیپل، قوم، گرو، امت. اور پھر ایک مطلب زمانہ، ایک پیریڈ. تو قرنین کا مطلب دو سینگوں والا، ذل قرنین کا مطلب دو سینگوں والا، دو کناروں والا، دو زلفوں والا، دو قوموں والا اور دو زمانوں والا. باقی انشاءاللہ تفسیر میں معنی سمجھے جائیں گے. قل کہہ دیجئے، سأتلو ان قریب میں پڑھتا ہوں، ان قریب میں تلاوت کروں گا، علیکم اوپر تمہارے، منہ ذکرا اس میں سے، ذکر نصیحت یاد دہانی. انا بے شک ہم نے، مکنا ٹھکانہ دیا ہم نے، اقتدا ہم نے، لہو واسطے اس کے، کس کے؟ ذوالقرنین کے. فی الارضی زمین میں، وآتیناہو اور دیا ہم نے اس کو، من کل شیئن سببا ہر ایک چیز میں سے، سبب سامان، وسیلہ اسباب. فاتبع پس وہ پیچھے لگا، تابعین پیروی کرنا، پیچھے لگنا، ٹو پرسیو، ٹو فالو. فاتبع پس وہ پیچھے لگا، سببا اسباب کے، سامان کے، وسائل کے. حتی یہاں تک کہ، اذا جب، بالغ وہ پہنچ گیا، مغرب شمسی، مغربا کیا ہے؟ اسم ظرف، عین را با غروب ہونے کی جگہ، غروب ہونے کا وقت. اسم ظرف زمان، اسم ظرف مکان، لیکن اکثر یہ زمان نہیں مکان کے حوالے سے استعمال ہوتا ہے. یہاں تک کہ جب وہ پہنچ گیا غروب ہونے کی جگہ سورج کے، وجدہا اس نے پایا اس کو، تغربا وہ غروب ہوتا ہے. کیا کون غروب ہوتا ہے؟ آپ کو پتا کہ سماوی چیزیں مؤنث ہیں. جب وہ پہنچ گیا غروب ہونے کی جگہ سورج کی، اس نے پایا اس کو، کس کو؟ سورج کو. تغربا وہ غروب ہوتا ہے، فی عینن بیچ ایک چشمے کے، حمیاتن کالے کیچڑ والا، دلدل والا، حمیاتن دلدل والا، مارشز والا، کالے کیچڑ والا. وجدہ اندہا قومن اور اس نے پایا پاس اس کے ایک قوم کو، کسی قوم کو، یعنی مغرب کی طرف سفر کی ہے، اور مغرب کی طرف جب سفر کی ہے تو وہاں پہ وہ جگہ جہاں پہ سورج غروب ہوتی ہے، وہاں پہ اس نے ایک کالا کیچڑ والا، دلدل والا ایک چشمہ دیکھا ہے، اور اس کے پاس ایک قوم تھی. قلنا ہم نے کہا، یا ذوالقرنین اے ذوالقرنین، اما یا یہ کہ، ان تعذبا یہ کہ تو عذاب دے، تو سزا دے، و اما اور یا یہ کہ، ان تتخذ فیہم حسنا یہ کہ تو پکڑ لے، تو بنا لے بیچ ان کے کوئی بھلائی، احسان. یعنی یہ قوم جو اتنی غریب سی
شکستہ حال سی قوم تجھے ملی ہے، یا تو پھر تو ان کے ساتھ سختی کر اور ان کے ساتھ سختی سے پیش آ، اور یا تو ان کے ساتھ اچھا طریقہ کر۔ قولا، کہا، اما من ظلما، وہ جو وہ ظلم کرے گا یا جس نے ظلم کیا، اما رہا وہ جو، من ظلما جس نے ظلم کیا، فصوفا نعذبہ پسن قریب، نعذبہ ہم عذاب دیں گے اس کو، نعذبہ ہم عذاب دیں گے اس کو، ثم پھر یردو وہ لوٹایا جائے گا، الی ربہ طرف اس کے رب کے، فیعذبہ عذابا نکرا پس وہ عذاب دے گا اس کو ایک عذاب برا ناپسندیدہ۔ وَأَمَّا مَنْ آمَنَا، اور رہا وہ جو ایمان لے آیا یا جس نے ایمان قبول کیا، وَعَمِلَ صَالِحًا اور اس نے عمل بھی کیے اچھے، فَلَهُ پس واسطے اس کے، جَزَاءً ایک بدلہ ہے، الْحُسْنَى اچھا، یعنی میں بھی فاتح ہوں، میری بستی میں بھی کوئی ایمان لا کر اچھے عمل کرے گا تو میں بھی اس کو بدلہ دوں گا اور اللہ بھی دے گا۔ جزان ایک بدلہ ہے، الخسنہ اچھا، وَسَنَقُولُ اور انقریب ہم کہیں گے، اور انقریب ہم کہیں گے، لَهُ واسطے اس کے، مِن سے امرینہ حکم ہمارا، معاملہ ہمارا، یسرہ آسانی کا، یعنی ہم بھی اس کے لئے سہولت کریں گے۔ یہ تو ہو گیا مغرب کی ایکسپیڈیشن، مغرب کا سفر۔ پھر کیا ہوا؟ ثم اتبع سببا، پھر وہ پیچھے لگا اپنے اسباب کے، پیچھے وہ پیچھے لگا سامان کے، حتی یہاں تک کہ، اذا جب بلغ وہ پہنچ گیا، مطلع الشمس طالع عین، طالع کہتے ہیں جھانکنا، طلوع ہونے کی جگہ، وہ یہ اسم ظرف ہی ہے، لیکن یہاں پر اسم ظرف زمہ کی جگہ مکان ہی آئے گا، طلوع ہونے کی جگہ سورج کے، یہاں تک کہ جب وہ پہنچ گیا طلوع ہونے کی جگہ سورج کی، وجدہا اس نے پایا اس کو، کس کو؟ سورج کو، تطلعو وہ طلوع ہوتا، وہ طلوع ہوتا ہے یا وہ طلوع ہو رہا تھا، علی قومن اوپر ایک قوم کے، لم نجعل لہم نہیں بنایا ہم نے واسطے ان کے، لم نہیں نجعل ہم نے بنایا لہم واسطے ان کے، من دونہا سے سوائے یا علاوہ اس کے، ستروں کوئی آڑ، کوئی پردہ، کوئی رکاوٹ، کوئی ابسٹرکشن، کوئی پردہ، قَذَلِكَ اسی طرح، وَقَدْ اور یقیناً، اَحَوْتَنَا احاطہ کیا ہم نے، گھیر لیا ہم نے، بِمَا لَدَئِهِ خُبْرَا سات جو پاس اس کے، آگہی کے لحاظ سے، خبر کے لحاظ سے، جاننے کے لحاظ سے۔ یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمانے کہ قوم کے پاس تو کچھ نہیں تھا، لیکن ان کے پاس، ذلقرنین کے پاس جو تھا، اللہ کہتے ہیں کہ ہمیں پتا ہے کہ اس کے پاس کیا کیا کچھ تھا۔ سمعت بہا سببا، پھر وہ پیچھے لگا اسباب کے، سمان کے، حتی اذا بلغا یہاں تک کہ جب وہ پہنچ گیا، بین السدینی، سد کس کو کہتے ہیں؟ رکاوٹ کو، درمیان دو رکاوٹوں کے، یہاں تک کہ جب وہ پہنچ گیا درمیان سدینی، دو رکاوٹوں کے، اور یہاں پہ رکاوٹوں سے مراد دو پہاڑ ہیں، رستے میں رکاوٹیں، بڑی بڑی دو رکاوٹیں کیا ہوتی ہیں؟ پہاڑ رکاوٹ ڈالتے ہیں نا۔ وجدا اس نے پایا، من دونہما سے سوائے، علاوہ ان دونوں کے، یعنی یہ جو پہاڑ ہیں، جو رکاوٹیں تھیں، ان کے علاوہ جو زمین ہے اس پر اس نے قوم کو پایا، قومن ایک قوم کو، لا يقادون يفقهون قولا نہیں وہ قریب تھے، قادا يقادو
سورہ بقرہ میں دہرائیں، یکاد البرق یخطف ابصارہم، قریب تھی بجلی کے وہ اچک لے بصارت ان کی. ایک قوم لا یقادونا، نہیں وہ قریب تھے، یفقہونا قولا، یہ کہ وہ سمجھتے. فا قوحا یہ کہ وہ سمجھتے، ان کو فہم ہوتا، ان کو انڈرسٹینڈنگ اور کمپریہنشن ہوتی بات کی. یعنی وہ تو اس بات کے قریب بھی نہیں تھے کہ کسی کی بولی کسی کی بات بھی سمجھ سکتے. میں سمجھا illiterate ان ایجوکیٹڈ لوگ تھے، ان پڑھ لوگ تھے، کسی کی بولی نہیں سمجھ آتی تھی ان کو. نہیں وہ قریب تھے، وہ سمجھتے کوئی بات. قالو، انہوں نے کہا، یا ذل قرنین، اے ذل قرنین، انا یاجوج و ماجوج، بے شک یاجوج و ماجوج، بے شک یاجوج اور ماجوج مفسدونا، فساد کرنے والے ہیں. فاسیندال، فساد کرنے والے ہیں. فی الارضی، زمین میں. فحل، پس کیا، نجعل لہو، ہم بنا دیں، نجعلو، ہم بنا دیں، لکا، واسطے تیرے، حرجن، ایک یا کوئی خراج. خراج کیا ہوتا ہے؟ جب ایک قوم دوسری قوم کے اوپر فتح کر کے، فاتح بن کے داخل ہوتی ہے، تو جو مغلوب قوم ہے، محکوم قوم ہے، وہ اس کو ایک ٹیکس دیتی ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ خراج. فحل کیا، نجعلو، ہم بنا دیں، لکا، واسطے تیرے، حرجن، کوئی خراج، کوئی ٹیکس، علی، اوپر، ان، یہ کہ، تجعلا، تو بنا دے، بیننا، درمیان ہمارے، و بینہم، اور درمیان ان کے، سدا، ایک دیوار، ایک رکاوٹ. یعنی یاجوج اور ماجوج بہت ہی فتنہ کرتے ہیں، تو ہم آپ کو ٹیکس دیں ہمارے فاتح، کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان، اس ٹیکس کے بعد ڈیولپمنٹل چارجز کا ٹیکس دیں، کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار بنا دیں، تاکہ ہم یاجوج اور ماجوج کے فتنے سے محفوظ ہو جائیں. یہ کہ تو بنا دے درمیان ہمارے اور درمیان ان کے، سدا، ایک دیوار، ایک رکاوٹ. قالا، اس نے کہا، ما مکنی، جو ٹھکانہ دیا ہے مجھ کو، ہونے کی جگہ، ٹھکانہ دیا ہے مجھ کو، فی ہی، اس میں، وبی، میرے رب نے، خیرون، یعنی مجھے تمہارے خراج خروج کی ضرورت نہیں ہے، مجھے میرے رب نے بہت مال، حکومت، عہدہ، اقتدار، ٹھکانہ دیا ہے. جو ٹھکانہ، اقتدار دیا ہے مجھ کو، میرے بیچ اس کے، میرے رب نے، خیرون، بہتر ہے. I don't want your tax اور خراج، تم کیا کرو؟ فَعِينُونِ، کیا کرو؟ اعانت کرو. عین واو نون، اردو کا لفظ، اعانت، معاونت، معاون. پس تم اعانت کرو میری، پس تم مدد کرو میری. بِقُوَّتِن، ساتھ قوت کے، طاقت کے. اجعل، میں بنا دوں. بینکم، درمیان تمہارے، و بینہم، اور درمیان ان کے، ردما، آڑ، بند، آڑ یا بند یا بیریئر. ردما، آتونی، امر ہے حمزہ تایا کا، تم لے کر آؤ پاس میرے، تم لے کر آؤ پاس میرے، زبورا، تختے، پلانکس، پھٹے، چادریں، تختے، پھٹے، چادریں، پلانکس، الحدید، لوہے کے، لوہے کے تختے اور چادریں لاؤ ذرا میرے پاس. حتی، یہاں تک کہ، اذا، جب، ساوا بین الصدفین، اس نے برابر کر دیا، اس نے ہموار کر دیا، اس نے سیدھا کر دیا. بینا، درمیان، الصدفین، دو کناروں کے، صاد دال فا، دو کناروں کے. قالا، اس نے کہا، انفخوا، نون فا خوف،
نُفِخَ فِي السُّور کیا کیا جائے گا سور میں پھونک ماری جائے گی انفقو تم پھونک مارو جیسے وہ آگ کو اور بھٹی کو دہکانے کے لیے اس میں پھونک ماری جاتی ہے نا تم پھونک مارو حَتَّى یہاں تک کہ اِذَا جَبْ جَعَلَهُ نَارًا بنا دیا اس کو آگ یعنی وہ لوہے کے تختے جو ہے نا وہ آگ کی طرح دہکنے لگے ساری قوم آئی لوہے کے تختے لائی پھر انہوں نے ذوالقرنین نے سیدھا کر کے ہموار کیا پھر کہا کہ اب بھٹی سلگاؤ سارے مل کے اس کے اندر پھونک مارو وہ بھٹی سلگے گی وہ لوہے کے تختے جو ہے وہ آگ کی طرح سلگنے لگے قولا کہا آتونی تم لاؤ پاس میرے افرغ میں انڈیل لوں فارغین ربنا افرغ علینا صبرن اللہ تو کیا کر ڈال دے نہیں نا انڈیل دے میرے اوپر صبر تم لے کر آؤ پاس میرے افرغ میں انڈیل لوں میں پور کر دوں اور انڈیلنے میں کیا ہوتا ہے کہ تھوڑی مقدار نہیں بہت زیادہ مقدار ڈالی جاتی ہے میں انڈیل دوں علیہ اوپر اس کے قطرہ کس کو کہتے ہیں پگلا ہوا تانبا پہلے لوہا لوہے کے پھٹوں کے اوپر ہموار کرنا آگ دہکانا اس کو ریڈ ہاٹ کرنا اور جب وہ ریڈ ہاٹ ہو گئے تو اس کے اوپر مولٹن تانبا ڈال دیا فَمَسْتُعَوْا بس نہیں وہ استطاعت رکھیں گے نہیں وہ طاقت رکھیں گے اَيَّوْهَرُوا یہ کہ وہ اس پر چڑھ جائیں اس کی پیٹ پر چڑھ جائیں زوندھارا پیٹ کا مطلب ہوتا نا یہ کہ وہ اس پر چڑھ جائیں اس پر کون چڑھ جائیں یاجوج اور ماجوج کس پر اس دیوار پر بس نہیں وہ استطاعت نہیں وہ طاقت رکھیں گے یہ کہ وہ چڑھ جائیں اس پر وَمَسْتَطَعُوا لَهُ نَقْبًا اور نہیں وہ استطاعت رکھیں گے نہیں وہ طاقت رکھیں گے واسطے اس کے نقب لگانے کی نقب کا مطلب کسی چیز میں چھید کرنا سوراخ کرنا کھول کرنا توڑ دینا اور نہیں وہ استطاعت رکھیں گے واسطے اس کے نقب لگانے کی قالا کہا حَذَا رَحْمَةٌ مِنْ رَبِّي یہ جو میں نے اتنا ریمارکیبل فیٹ آف پرفارمنس کیا ہے اس میں میرا کمال نہیں ہے یہ کیا ہے حَذَا رَحْمَةٌ مِنْ رَبِّي یہ رحمت ہے میرے رب سے یہ ایک رحمت ہے مِنْ رَبِّي میرے رب سے فَإِذَا پَسْ جَبْ جَاءَ آ جائے گا وَعَدُ رَبِّي وَعَدَ میرے رب کا جَعَلَهُ وہ بنا دے گا اس کو دکا ریزہ ریزہ ڈھا دیا جانے والا پیوند خاک کر دینے والا یا ڈھا کر اس کو ہموار کر دینے والا اللہ کیا کر دے گا اس دیوار کو ڈھا دیے جانے والی دیوار بنا دے گا اللہ اس کو پیوند خاک کر دے گا اللہ اس کو مسمار کر دے گا وَقَانَ وَعَدُ رَبِّ حَقَّ اور وہ ہے وعدہ میرے رب کا سچا وَتَرَتْنَ بَعْضُهُمْ يَوْمَعِذٍ اور ہم چھوڑ دیں گے ان کے بعض کو اس دن اور ہم چھوڑ دیں گے ان کے بعض کو اس دن يَمُوجُ وَمُوجَّ ماریں گے وہ ٹھٹھے ماریں گے فِي بَعْضٍ بیچ بعض کے وَنُفِخَ فِي السُّورِ اور پھونک ماری جائے گی سور میں فَجَمَعْنَاهُمْ بس جمع کریں گے کون؟ ہم ان کو فَا بس جمع جمع کریں گے نَا ہم ہم ان کو جمع جمع کرنا وَعَرَزْنَا عَيْن رَا زُوَاد ہم کہتے ہیں نا بات کرتے ہیں میں عرض کروں تو عرض کرنے میں میں کیا کرتی ہوں میں اپنی بات کو اپنے مدعا کو آپ کے سامنے پیش کرتی ہوں ایسا ہی ہوتا نا پیش کریں گے ہم سامنے لائیں گے ہم پیش کریں گے ہم جہنم کو یوم اذن اس دن للکافرین واسطے کافروں کے آرزوان پیش کرنا سامنے لانا الذین وہ لوگ جو کانت وہ ہے آئینہم آنکھیں ان کی
فی غطاءٍ بیچ ایک پردے کے ان ذکری میرے ذکر سے وکانو اور وہ ہے لا یستطیعون السمع نہیں وہ استطاعت رکھتے سننے کی افحاسب الذین کفروا آ کیا فا پس حسبا گمان کرتے ہیں کیا پس گمان کیا ان لوگوں نے یا گمان کرتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اَن يَتَّخِذُ عِبَادِ مِن دُونِ اَوْلِيَاءَ ان یہ کہ يَتَّخِذُ وہ پکڑ لیں گے وہ بنا لیں گے عبادی میرے بندوں کو مِن دُونِ سے سوائی یا علاوہ میرے اَوْلِيَا وَلِي اِنَّا بِشَكْ ہم نے اَعْتَدْنَا تیار کیا ہم نے جہنمہ جہنم کو لِلْكَافِرِينَ واسطے کافروں کے نُزُولَ کس کو کہتے ہیں مہمان نوازی لیکن کونسی مہمان نوازی مہمان کے آنے سے پہلے تیار کی جانے والی مہمان نوازی قُل کہہ دیجئے حَلْ کیا نُنَبِّئُكُمْ ہم خبر دیں تم کو بِالْأَحْسَرِينَ أَعْمَالَ سب سے زیادہ خسارہ پانے والے کہہ دیجئے کیا ہم خبر دیں تم کو سات خاسرین کون ہوتے ہیں خسارہ پانے والے اخسرین سب سے زیادہ خسارہ پانے والے اعمال کے لحاظ سے عملوں میں تو اپنے عمل میں سب سے زیادہ نقصان اور گھاٹا کون اٹھائے گا؟ الذین وہ لوگ جو ضلّ بھٹک گئی راستے سے گم ہو گئی ضائع ہو گئی سعیہم کوشش ان کی سعی ان کی دوڑ دھوپ ان کی فی الحیات دنیا دنیا کی زندگی میں اللہ اکبر دنیا کی زندگی میں دوڑ دوڑ کے بھاگ بھاگ کے محنتیں مشقتیں کر کر کے آئے تھے لیکن دنیا کی ساری صحیح جو ہے وہ ضائع ہو گئی وہ گم ہو گئی یہ سب سے زیادہ خسارہ پانے والے وہ جو ضائع ہو گئی صحیح ان کی دوڑ دھوپ ان کی بھاگ دوڑ ان کی کوشش ان کی دنیا کی زندگی کی وہم اور وہ یحسبون وہ گمان کرتے تھے وہ خیال کرتے تھے انہم کے بے شک وہ یحسنون صنعا کہ وہ اچھا بنا رہے ہیں اچھا کر رہے ہیں کہ دنیا کی زندگی میں تو ان کا خیال تھا کہ ہم بڑے ہی اچھے کام کر رہے ہیں ہم تو بڑی نیکیاں بنا رہے ہیں صادون عین کرنا بنانا اردو کا لفظ ہے سنت اسی سے ہی ہے یحسنون اچھا حاسین نون سے کہ وہ اچھا احسن بہت بہتر کر رہے ہیں بنا رہے ہیں اولئک الذین کفروا یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا ہے بے آیات ربہم آیات ان کے رب کی ولقائه اور اس کی ملاقات کا یعنی جو قرآن و حدیث کے احکامات کے علاوہ کوئی اپنی مرضی سے کام کرتے رہے اور سمجھتے رہے کہ ہم تو بڑے ہی نیک کام کر رہے ہیں ان کے سارے عمل ضائع ہوں گے اور جو آخرت کی ملاقات کی نیت سے بھی نہیں کرتے رہے ان کے بھی عمل ضائع ہوں گے یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا کس کا اللہ کی آیات کا ان کے رب کی وَلِقَائِهِ اس کی ملاقات کا فَحَبِتَتْ أَعْمَالُهُمْ پس ضائع ہو گئے عمل ان کے حَبَاطَ ضائع ہو گئے برباد ہو گئے عمل ان کے فَلَا نُقِيمَ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامِ وَزْنَا اسْتَغْفِرُ اللَّهِ پس نہیں نقیمو ہم قائم کریں گے ہم کھڑا کریں گے ہم قائم کریں گے لہم واسطے ان کے قیامت کے دن کوئی وزن وہ عمل جو قیامت کی نیت سے نہیں ہوگا اور جو اللہ کے احکامات کے مطابق نہیں ہوگا اور ایمان کے بغیر ہوگا اس کا قیامت کے دن کوئی وزن نہیں ہوگا ذالکا یہ جزاؤہم بدلہ ہے ان کا
جہنم جہنم بما کفروا ساتھ جو انہوں نے انکار کیا. واتخذوا اور انہوں نے پکڑ لیا, انہوں نے بنا لیا آیاتی میری آیات کو, ورسلی اور میرے رسولوں کو, حزوا مزاق. ان الذین آمنوا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات اور انہوں نے عمل کیے اچھے, کانت لہم جنات الفردوس نزلا وہ ہے واسطے ان کے, کانت وہ ہے لہم واسطے ان کے جنات الفردوس باغ فردوس کے, نزلن مہمان نوازی, خالدین فیہا ہمیشہ رہنے والے اس میں, لا یبغونا نہیں وہ تلاش کریں گے, انہا اس سے حوالا بدلنا, یعنی ان کا دل ہی نہیں چلے گا چاہے گا کہ یہ ماحول یہ باغات سے ہماری جگہ بدل کے کچھ اور ہو جائے. حوالا بدلنا, قل کہہ دیجئے, لو کان البحر مدادا, لو اگر کانا وہ ہو البحر سمندر, مدادا سیاہی, کہہ دیجئے اگر وہ ہو سمندر سیاہی, لکلمات ربی واسطے میرے رب کی باتوں کے, لنافذ البحر, البتہ نون فا دال ابھی ہم نے حدیث پہ بھی کیا تھا ختم ہو جانا, وہ حدیث دوران جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگوں نے سوال کیا آپ نے دیا, پھر آپ سوال کیا پھر آپ نے دیا, پھر سوال کیا پھر آپ نے دیا, پھر آپ نے کہا میرا مال ختم ہو گیا میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے, لنافذ البحر البتہ ختم ہو جائیں سمندر, قبلا پہلے سے, ان یہ کہ تنفد یہ کہ وہ ختم ہو جائیں, کلمات و ربی باتیں میرے رب کی, ولو جئنا اور اگر لے کر آئیں ہم, بمثلہ ساتھ مثال اس کے ساتھ مانند اس کے, مدد مدد روشنائی سیاہی, یعنی اور اتنی سیاہی بھی لے آئے نا تو بھی ختم نہیں ہوگی باتیں اللہ کی. قل کہہ دیجئے, انما بے شک صرف, انا میں, بشرن ایک بشر ہوں, مثلکم مثال مانند تمہاری, عقیدہ رسالت سمجھایا جا رہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لانے والوں کو کہہ دو کہ میں جسمانی طور پر تمہاری طرح کا ایک بشر ہوں, فرق کیا ہے, یوحا الیہ وہ وحی کیا جاتا ہے طرف میرے, وہ وحی کیا جاتا ہے طرف میرے, انما کے بے شک صرف, الہکم الہ واحد کہ معبود تمہارا معبود ایک ہے, فمن کانا بس جو کوئی وہ ہے, یا رجو وہ امید رکھتا ہے, راجیم واؤ, لقاء ربہ ملاقات اس کے رب کی, بس جو کوئی وہ ہے وہ امید رکھتا ہے ملاقات اس کے رب کی, لقاء کا روٹ ورڈ لام قافیہ, اس کے رب کی, اسے کیا کرنا چاہیے, فلیعمل بس چاہیے کہ وہ عمل کرے, بس چاہیے کہ وہ عمل کرے, عملا صالحا کچھ عمل اچھے صالح, ولا یشرک اور نہ وہ شریک کرے, بعبادت ربہ احدا ساتھ عبادت میں, ساتھ بندوں میں اس کے رب کے کسی ایک کو, ساتھ بندگی میں عبادت میں اس کے رب کی کسی ایک کو. صدق اللہ العظیم.